जारी है। गुल प्लाजा सान्हे में जबहक 2 अफराद की मैयतें डीएनए के बाद बुरसा के हवाले। गार्डन के 44 साला मोहम्मद रफी की क्रॉकरी की दुकान थी। नॉर्थ नाजमाबाद के 26 साला चर्चिल मसीह फ्लावर शॉप के मालिक थे। स्पीकर अयाज सादिक की सदारत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास। ऐवान ने कौमी कमीशन बराए इंसानी हुकूक तरमीमी बिल 2025 मंजूर कर लिया। बिल में JUI की तरमीम मुस्तरद। पार्लियामेंट ने दानिश स्कूल्स अथॉरिटी बिल की भी मंजूरी दे दी। घरेलू तशद्दुद की रोकथाम से मुतालिक बिल कसरत राय से मंजूर। इजलास गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी। पाकिस्तान की गजा से मुतालिक पीस बोर्ड में शमूलियत पर मौलाना फजलुर रहमान की शदीद मुखालिफत। पीस बोर्ड को कब्जा बोर्ड करार दे दिया। कहा कि इस बोर्ड का आगाज ही धमकियों से हुआ। अमन के नाम पर अफगानिस्तान, इराक, लीबिया के ईंट से ईंट बजा दी गई। इजराइल ईरान के बाद ताफ्तान की सरहद पर खड़ा होगा। वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट और काबीना को एतमाद में क्यों नहीं लिया। फलस्तीन से मुतालिक मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। हम अपना असूली मौक़िफ़ तब्दील के बगैर पीस बोर्ड में शामिल हुए। अगर ना जाते तो अपोजिशन कहती पाकिस्तान तन्हा होकर रह गया। सऊदी अरब, तुर्की, कतर, मुत्तहिदा अरब इमारात और दीगर इस्लामी ममालिक के साथ गजा के अमन के लिए अपना हिस्सा डालेंगे। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल का जवाब। कहा पाकिस्तान की तरफ मैली निगाह से देखने वालों की आंखें नोच लेंगे। पाकिस्तान में अवाम ने फलस्तीनी अवाम और अमन और इस्तेहकाम के लिए गजा बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान की शमूलियत को खुशाइन करार दे दिया। कहा गजा बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान की शमूलियत खित्ते में पायदार अमन की कोशिशों को तक़वियत देगी। पाकिस्तान ने आलमी सतह पर अमन और अमान के क़याम के इक़दामात की हमेशा भरपूर हिमायत की है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गजा में अमन के क़याम के लिए अहम किरदार अदा किया। गजा बोर्ड ऑफ पीस से फलस्तीन में अमन और इस्तेहकाम और तरक्की आएगी। वज़ीर आज़म डेवोस में आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत के बाद लंदन पहुंच गए। शहबाज शरीफ ज़्यूरिख से खुसूसी तैयारी पर लुटन एयरपोर्ट पहुंचे। लंदन हाई कमीशन के अमले और नून लीगी रहनुमाओं ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म चंद रोज लंदन में क़याम करेंगे। मुख्तलिफ सरकारी सरगर्मियां अंजाम और अहम मुलाकातें करेंगे। बसंत को महफूज बनाने के लिए तमाम इदारे काम कर रहे हैं। पंजाब की सहाफत को भरपूर अंदाज में उजागर करेंगे। 10 लाख मोटरसाइकिल के लिए दौड़ से बचने के लिए वायर मुफ्त फराहम की जा रही है। दूर और पतंग के साइज की खिलाफ वर्जी पर सख्त सजा होगी। वज़ीर आला मरियम नवाज का इजलास से खिताब। कहा पंजाब के अवाम को उनकी खुशियां लौटाने आई हूँ। बसंत के लिए मॉनिटरिंग समेत हर लिहाज से जामे प्लान बनाया गया है। लाहौर में ट्रैफिक के लिए बेहतरीन प्लान बनाया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का अवामी फलाह के लिए अहम इक़दाम। जॉइंट फैमिली सिस्टम के फ़रोग़ के लिए इनकलाबी हाउसिंग पैकेज मुतारिफ करवा दिया। अपनी छत अपना घर स्कीम जॉइंट फैमिलीज तक बढ़ा दी गई। जॉइंट फैमिलीज को घरों की तोसी के लिए कर्ज मिलेंगे। जून 2026 तक 1,60,000 घर बनाने का हदफ मुकर्रर। मरियम नवाज कहती हैं आसान इक़सात पर बिला सूद कर्ज फराहम किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने कराची की सड़कों की बहाली के लिए 13 अरब की ग्रांट मंजूर कर ली। इजलास ने कहा कराची की सड़कों की बहाली से आमदोरफ्त बेहतर मुआशी सरगर्मियां फरोग पाएंगी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की शहर की 409 खस्ताहाल सड़कों की मरम्मत की निशानदही। बोले कराची के साथ अजला में 400 सड़कों पर पेशवर्क और 9 की मुकम्मल तामीर का मंसूबा बनाया गया। सड़कों, सीवरेज और वाटर सप्लाई मंसूबों पर 12.57 अरब रुपए खर्च होंगे। सड़कों, नालों, स्ट्रीट लाइट्स पर 8.53 अरब रुपए के मंसूबे मंजूर। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील मेमन की ज़ेर सदारत इजलास। कराची में रेड लाइन और येलो लाइन BRT मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। नीपा चौरंगी और ताज हैदर पुल पर
ترقیاتی کام کے حوالے سے بریفنگ شرجیل ویمن نے کہا شہر میں مزید ای وی بسز اور ای وی ٹیکسی متعارف کروانے جا رہے ہیں، تمام منصوبے بر وقت مکمل ہوں گے۔ فیلڈ لیول مسائل فوری حل کیے جائیں گے، پینک اسکوٹیز کا دوسرا مرحلہ بھی جلد شروع کرنے کا امکان۔ نجی ٹی وی میں بیان پر وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا اقدام، اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی معین قریشی کے خلاف حتیٰ کہ عزت کا کیس دائر، درخواست پنجاب ڈیفیمیشن ایکٹ 2024 کے تحت دائر کی گئی، 8 کروڑ 40 لاکھ روپے ہر جانے کا دعویٰ بھی شامل۔ خیبر پختونخوا میں حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی والے دہشت گردوں کو بھتہ دیتے ہیں، صوبائی حکومت نے خیبر پختونخوا میں قیام امن کے لیے کردار ادا نہیں کیا، اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد اللہ خان کہتے ہیں پی ٹی آئی نے صوبے میں دہشت گردوں کو بسایا، بولے اگر آپ امن قائم نہیں کر سکتے تو حکومت چھوڑ دیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جھگڑے کا کیس، پولیس نے ایمان مزاری ایڈوکیٹ اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا کو گرفتار کر لیا، ایمان مزاری کو سرینا چوک انڈر پاس کے قریب گاڑی رکوا کر گرفتار کیا گیا، وہ اور ہادی علی چٹھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے ڈسٹرکٹ کورٹ جا رہے تھے۔ کبیر والا کی بستی بلوچا والا میں گیس سے دم گھٹنے کے باعث 4 افراد جاں بحق، بجلی بند ہونے پر گھر کے ایک کمرے میں جنریٹر چلایا گیا تھا، بندش ہونے کے بعد دوبارہ آنے پر گیس بھر گئی، جان سے جانے والوں میں میاں بیوی اور 2 بچے شامل۔ کراچی میں منوڑا کے قریب کشتی الٹ گئی، 10 افراد سمندر میں ڈوب گئے، ریسکیو ٹیم نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 6 افراد کو زندہ بچا لیا، 4 افراد کی تلاش جاری۔ کراچی کے علاقے پاک کالونی میں پولیس مقابلہ، 6 افغان ڈاکو ہلاک، 1 پولیس اہلکار زخمی، ڈاکوؤں کا گروہ 50 سے زائد گھروں میں ڈکیتی میں مطلوب تھا، ملزمان کے قبضے سے 6 پستول، 1 رائفل اور گھر سے 2 موٹر سائیکلیں برآمد، وزیر داخلہ سے رضیہ لنجار کی پولیس ٹیم کو کامیاب کارروائی پر شاباش۔ سانگڑ پولیس نے کامیاب کارروائی پر زیادتی اور تشدد کے سنگین واقعے میں ملوث واصل وڈیرے کے بیٹے وزیر راجڑ کو حیدرآباد سے گرفتار کر کے منتقل کر دیا۔ ایس ایس پی سانگڑ کا کہنا ہے کہ ملزم وزیر راجڑ کو آج عدالت میں پیش کر کے پولیس ریمانڈ حاصل کیا جائے گا تاکہ مزید تفتیش کی جا سکے۔ کراچی میں سوئی سدون گیس کمپنی کا لوڈ مینجمنٹ پروگرام، صنعتی صارفین سی این جی اسٹیشنز کے لیے گیس بند رکھنے کا اعلان، کل صبح سے پیر کی صبح 8 بجے تک گیس کی فراہمی معطل رہے گی، گھریلو اور کمرشل صارفین کے لیے رات 10 بجے سے صبح 5 بجے تک گیس بند رہے گی۔ سونے اور چاندی کی قیمت میں پھر بڑا اضافہ، فی تولہ سونے کی قیمت 9,100 روپے بڑھ گئی، مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونا 5,14,662 روپے پر جا پہنچا، چاندی کی فی تولہ قیمت 372 روپے کے اضافے سے 10,275 روپے پر پہنچ گئی۔ آسٹریلیا کے خلاف ٹی20 سیریز کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان، قیادت سلمان علی آغا کریں گے، بابر اعظم اور شاہین شاہ آفریدی کی ٹی20 اسکواڈ میں واپسی، پاکستان اسکواڈ میں فخر زمان، سائم ایوب، بابر اعظم، شاداب خان، شاہین شاہ آفریدی، نسیم شاہ شامل، فہیم اشرف، محمد وسیم جونیئر، محمد سلمان مرزا، ابرار احمد، محمد نواز بھی شامل، عثمان طارق، خواجہ محمد نافع، صاحبزادہ فرحان، عثمان خان بھی شامل، تینوں میچز قذافی اسٹیڈیم لاہور میں 29 31 جنوری اور 1 فروری کو ہوں گے۔ ملک بھر میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ، لاہور، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں برسات کے بعد ٹھنڈ بڑھ گئی، بالائی علاقوں میں شدید برفباری سے نظام زندگی مفلوج، کوئٹہ میں درجہ حرارت -9 ڈگری تک گر گیا، مانسیرا، بالائی گلیات، شانگلہ، لوور دیر، مہمن، کالام اور اگزئی، چترال، خیبر سمیت پختونخوا کے بالائی علاقوں میں شدید برفباری، ناران میں 6 انچ اور چوگران میں 1.5 انچ برف پڑ چکی، چترال میں برفباری سے متعدد رابطہ سڑکیں آمد و رفت کے لیے بند، گلگت بلتستان کے ضلع سول کے بالائی علاقوں میں 2 سے 3 فٹ تک برفباری، آزاد کشمیر کے مختلف
علاقوں میں بارش اور برفباری کا سلسلہ جاری، لوگ گھروں میں محفوظ ہو کر رہ گئے۔ بلوچستان کے شمال بالائی علاقوں میں برفباری اور برفانی طوفان کا سلسلہ جاری، زیارت جانے والے سیاحوں کی درجنوں گاڑیاں کوئٹہ زیارت چالہ پر پھنس گئیں۔ شاہد آباد کے قریب پھسلن سے کئی گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں، 2 افراد جاں بحق اور 7 زخمی۔ N50 شاہراہ کان مترزئی، خانوزئی، مسلم باغ سمیت کئی مقامات پر ٹریفک شدید متاثر۔ مری میں برفباری کا سلسلہ جاری، مری ایکسپریس وے کو جزوی طور پر عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ کراچی میں بھی سردی نے لوگوں کے دانت بجا دیے۔ شہر میں کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ سردی 4 ڈگری سینٹی گریڈ کی محسوس کی جا رہی ہے۔ شہر میں رات بھر تیز ٹھنڈی ہوائیں چلتی رہیں۔ محکمہ موسمیات کی سردی کی لہر کل تک برقرار رہنے کی پیش گوئی۔ اور پتوکی میں وسیع رقبے پر سرسوں کی فصل کی کار۔ سرسوں کی فصل انسانی صحت کے لیے بے انتہا مفید۔ خوبصورت لہلہاتے زرد پھول کسان کی محنت اور زمین کی زرخیزی کی کہانی بیان کرتے ہیں۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔